ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فحدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا تثاب أحدكم فليكظم ما استطاع یہ باب قائم کیا ہے باب التثاؤ جمائی کا آنا یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کسی کو جب جمائی آوے تو جتنا ممکن ہو وہ اپنے منہ کو بند رکھے یعنی منہ کھلنے نہ پائے کوشش یہی ہو اور اگر کھلتا ہے تو اس پر ہاتھ رکھ دے تاکہ منہ کے کھلنے کی وجہ سے وہ جو شکل میں ایک بدنمائی پیدا ہوتی ہے وہ نظر نہ آنے پائے ویسے فقہا نے لکھا ہے ہاں علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ جمائی جب آ رہی ہو اور یہ تصور کرے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کبھی جمائی نہیں آئی تو آدمی محفوظ رہتا ہے رک جاتی ہے جمائی یہ بھی ایک طریقہ ہے اس کو روکنے کا باب من یقول لبیک عند الجواب یعنی کوئی آدمی پکارے تو اس کے جواب میں لبیک کہ حاضر ہوں میں یہ کہا جا سکتا حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا حمام عن قتادة عن انس عن معاذ رضي الله تعالى عنه قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا معاذ قلت لبيك وسعدي یہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیچھے اونٹنی کے اوپر سوار تھا ردیف ایک سواری پر جو دو سوار ہوتے ہیں اس میں پچھلے سوار کو ردیف کہتے ہیں خاص کر کے اونٹ کے اوپر تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا اے معاذ کہ میں نے اس کے جواب میں عرض کیا لبیک وسعدی کہ اللہ کے رسول میں حاضر ہوں میں آپ کی اطاعت کے لیے تیار ہوں کیا ارشاد ہے فرمائیے ثم قال مثله ثلاثا اسی طرح تین مرتبہ یا معاذ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور انہوں نے جواب میں یہی لبیک وسعدی بس یہاں تو یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ کسی پکارنے والے کے جواب میں لبیک کہا جائے هل تدری ما حق اللہ علی العباد پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ معلوم ہے تم کو
کہ اللہ تعالیٰ کا بندوں پر کیا حق ہے، یعنی گویا بندوں کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیا معاملہ کرنا چاہیے. قلت لا، حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے میں نے عرض کیا کہ نہیں، قال حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، کہ اللہ کا بندوں پر حق یہ ہے کہ بندے اللہ ہی کی عبادت کریں اور اللہ کی ذات کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. ثم سار ساعتا، حضرت معاذ فرماتے ہیں اس کے بعد کچھ تھوڑی دیر آپ چلے، یعنی سواری چلتی رہی، پھر آپ نے فرمایا یا معاذ، اے معاذ، تو میں نے عرض کیا لبیک و صادق، کہ اللہ کے رسول میں حاضر ہوں. تو آپ نے فرمایا هل تدري ما حق العباد على الله عز وجل اذا فعلوا ذلك، اللہ يعذبهم، کہ بندوں کا حق جب بندے اللہ کے حق کو ادا کریں، یعنی اللہ ہی کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراویں، تو پھر بندوں کا اللہ پر کیا حق ہے معلوم ہے؟ تو وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو عذاب نہ دے. اب یہ بندوں کا جو اللہ پر حق اس عنوان سے اور اس انداز سے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر کوئی چیز واجب نہیں ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل سے جب ایک وعدہ فرما لیا کہ بندے جب میری ہی عبادت کریں گے، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، تو میں ان کو عذاب نہیں دوں گا، تو اللہ تعالیٰ کا کی طرف سے اس وعدے کا ہو جانا گویا اللہ تعالیٰ نے ایک چیز اپنے طور پر از قبیل کرم فضل لازم کر لی. تو یہ اللہ کو اختیار ہے، وہ اپنے اوپر اس طرح وعدہ کر کے کسی چیز کو لازم کر لی. باب و قیام الرجل لاخیہ، یہ کسی کا اپنے بھائی کے لیے کھڑا ہونا، یہ قیام تعظیمی جو ہے اس سلسلے میں علماء کا اختلاف ہے. ویسے قیام کی اس موقع پر حضرات فقہا اور علماء نے سات قسمیں بیان کی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو قوم کا بڑا ہے، سردار ہے، حاکم ہے، وہ بیٹھا رہے اور سب لوگ کھڑے رہیں جب تک مجلس ہے. اہل فارس میں یہ دستور تھا کہ ان کے جو حکام ہوا کرتے تھے، حکمران طبقہ، جب ان کی مجلس ہوتی تھی، دربار لگتا تھا، تو حاکم جو ہوتا تھا وہ تو بیٹھا رہتا اور باقی سب لوگ جب تک کہ دربار لگا ہوا ہے کھڑے رہتے تھے. یہ تو بالاتفاق سب کے نزدیک نہ جائے، یہ اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. دوسری صورت یہ ہے کہ کوئی آدمی تکبر اور غرور کی وجہ سے یہ چاہتا ہو کہ میں جب جاؤں تو لوگ میرے لیے کھڑے ہوں، تو اس کے لیے بھی کھڑا ہونا بالاتفاق نہ جائے. تیسرا، کوئی آدمی خود تو نہیں چاہتا تکبر کی وجہ سے، یا اس میں خواہش نہیں ہے کہ لوگ اس کے لیے کھڑے ہوں، لیکن اگر کوئی اس کے لیے کھڑا ہوگا تعظیم کے واسطے، تو اس میں کبر پیدا ہونے کا اندیشہ ہے، ڈر ہے کہ اس کھڑے ہونے کی وجہ سے اس میں کچھ بڑھایا جائے، تو اس کے لیے کھڑا ہونا مکروہ ہے. یہ تین صورتیں کیا تین ہوئی. چوتھی صورت یہ ہے کہ کسی کی آمد پر خوشی اور مسرت سے استقبال کے لیے کھڑا ہو جائے، تعظیم کے لیے نہیں. کبھی بیٹا بھی آتا ہے تو باپ، بیٹا بہت دنوں کے بعد آیا تو اس کی خوشی میں، مسرت میں استقبال کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے. کبھی دوست کے آنے پر تو دوستوں کے ساتھ تعظیم کا سلوک نہیں کیا جاتا، تو خوشی اور مسرت کی وجہ سے استقبال کے خاطر آنے والے کے کھڑا ہو جانا، یہ بھی جائز بلکہ مستحب ہے. یہ چار صورتیں ہوئی. پانچویں صورت یہ ہے کہ کسی کو کوئی خوش کن، کسی کے ساتھ کوئی نعمت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی، کوئی معاملہ نعمت کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام کا ہوا، اس کو مبارکباد دینے کے لیے کھڑا ہو جانا، اور تو یہ بھی جائز بلکہ مستحب ہے. کوئی آدمی، یہ چھٹی صورت یہ ہے کہ کوئی آدمی مصیبت زدہ
کسی کے بیٹے کا انتقال ہو گیا، باپ کا انتقال ہو گیا، وہ آیا آپ کے پاس، آپ کھڑے ہو گئے اس کو تسلی دینے کے لیے، تعزیت کے لیے، تو یہ بھی جائز بلکہ مستحب. اور ساتویں صورت یہ ہے کہ کسی کے آنے پر اس کی تعظیم کے لیے کھڑا ہو گیا. اس میں علماء کا اختلاف ہے، بعض حضرات تو بالکل اجازت نہیں دیتے اور بعض حضرات نے اجازت دی ہے. ہمارے احناف کے یہاں دو شرطوں کے ساتھ جائز ہے. ایک تو یہ ہے کہ آنے والے کے دل میں یہ تقاضا نہ ہو، وہ یہ نہ چاہتا ہو کہ میرے لیے کھڑے ہوں، اس کی دلی خواہش تو یہ ہے کہ میرے لیے یہ لوگ کھڑے نہ ہوں. اور دوسرا کھڑا ہونے والا، یہ ایک شرط. دوسری شرط یہ ہے کہ کھڑا ہونے والا اپنے دل کے داعیے سے اور دل کے جذبے سے مجبور ہو کر کھڑا ہو، دکھلانے کے واسطے یا تملق اور چاپلوسی کے واسطے یا کسی کی دیکھا دیکھی نہیں، اس کے دل میں ہی داعیہ ہے کہ میں اس کی تعظیم کے لیے کھڑا ہو جاؤں. دو یہ دو شرطیں ہوں تو اجازت ہے ورنہ ہے. بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ چاہنے والا نہیں چاہتا، دوسرے کھڑے، ایک تو کھڑا ہوا اپنے اسی جذبے سے، دوسرے دیکھا دیکھی، وہ یہ ہاتھ چومنے والوں کو میں اسی لیے کہتا ہوں، وہ پہلے والا تو ہاتھ چومتا ہے، جس نے پہلا چوما وہ تو محبت میں چوم ہی لیا، اس میں تو کوئی شبہ نہیں. اور بعد والا آتا ہے تو وہی سوچتا ہے کہ میں نہیں چوموں گا تو یہ کیا سوچیں گے. اسی لیے میں کہتا ہوں بعد والوں کو بھائی وہاں چومو اللہ واسطے، اس میں کوئی خیر نہیں ہے. دل کے داعیے سے اگر ہوا ہے تو ٹھیک ہے. تو بہرحال یہ سات صورتیں ہیں. یہاں جو ہے روایتوں میں مختلف شکلیں آئی ہیں، تو جو جہاں اجازت دی گئی وہ اسی شکلوں کے اوپر اس کو معمول کیا گیا ہے. یہاں روایت لائے ہیں، حدثنا عبداللہ ابن صالح قال حدثنی اللیث قال حدثنی عقیل عن ابن شہاب قال اخبرني عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك ان عبد الله بن كعب وكان قائد كعب من بني هنا عمير قال سمعت كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه وانه يحدث حديثه حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن غزوه تبوك فتاب الله عليه. یہ حضرت كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه ایک انصاری صحابی ہیں، بڑے جلیل القدر ہیں، شاعر بھی تھے. غزوہ تبوک کے موقع پر باوجود غزوے میں شرکت کی استطاعت کے، ان کے پاس سواری بھی تھی، سارا سامان غزوے میں شرکت کا موجود تھا، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف سے صحابہ کو حکم تھا کہ غزوے میں شریک ہوں، اس کے باوجود آج جاؤں گا کل جاؤں گا اسی ٹال مٹول میں رہ گئے، نہیں شریک ہوئے. جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم غزوے سے واپس تشریف لائے تو اس غزوے میں بہت سے اور لوگ بھی شریک نہیں ہوئے تھے، منافقین بھی شریک نہیں ہوئے تھے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے تو اس غزوے میں شرکت نہ ہونے والے تین قسم کے، ایک تو منافقین، دوسرے معذورین جن کے پاس غزوے میں شرکت کی استطاعت نہیں تھی، سواریاں نہیں تھیں، انتظام نہیں تھا، دل تو بہت چاہتا تھا، بلکہ غزوے میں روانگی سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، درخواست کی ہمارے سواری کا انتظام کیا جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا میرے پاس سواری نہیں ہے، تو روتے ہوئے واپس گئے. اور تیسرے یہ جو استطاعت تھی اور اس کے باوجود شریک نہ ہو پائے. اب جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے تو آپ کی واپسی کے بعد جو لوگ نہیں شریک ہوئے تو آپ کی ملاقات کے لیے مسجد میں حاضر ہوئے. جو معذورین تھے وہ تو معذور ہی ہیں، منافقین انہوں نے جھوٹے بہانے، کسی نے کوئی بہانہ پیش کیا، کسی نے دوسرا بہانہ پیش کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عادت شریفہ کے مطابق ان کے بہانوں کو تسلیم کر لیا، مان لیا، اور ان کے لیے دعائے مغفرت کر کے ان کو چھٹی دے دی. یہ حضرت کعب بن مالک اور ان کے ساتھ دوسرے دو اور ان کے ساتھی تھے. تو یہ تین حضرات تھے جو باوجود استطاعت اور طاقت کے شریک نہیں ہوئے تھے. انہوں نے، حضرت کعب بن مالک کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر، پہلے تو میرے دل میں خیال آیا کہ میں کچھ بہانہ کر لوں، لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا
تو دل نے مجھے گویا اس پر آمادہ کیا کہ نہیں جو صحیح صحیح بات ہے وہ بتا دیا. چنانچہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا بات ہے, کیا تمہارے پاس سواری کا انتظام نہیں تھا؟ انہوں نے کہا نہیں اللہ کے رسول, اس سے پہلے کبھی میرے پاس دو سواریاں جمع نہیں ہوئی, اب یہ تو دو سواریاں میرے پاس تھیں, اس کے باوجود میں شریک نہ ہو پایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے سچ کہا, اور پھر فرمایا کہ بھائی تمہارا معاملہ اللہ تعالیٰ کے حوالے ہے, وہاں سے جو حکم ہوگا وہ تمہارے ساتھ ہوگا, وہاں تک دوسرے لوگوں کو ان کے ساتھ بات چیت کرنے سے منع کر دیا گیا. اب یہ کہتے ہیں کہ میں صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے اٹھا باہر آیا تو بعد لوگ میرے پیچھے, میرے قبیلے کے بعد لوگ آئے کہ تو بھی عجیب آدمی ہے, وہ دوسرے لوگوں نے بھی تو بہانے کیے تھے, تو بھی کوئی بہانہ پیش کر دیتا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ دیتے اور تمہارے لیے دعائیں مغفرت کرتے, وہ تمہارے غلط بہانہ پیش کرنے کے لیے کافی ہو جاتی. کہا جی میں, بہت انہوں نے اس پر مجھے لتاڑا, کہا جی میں آیا کہ واپس جا کر یہ کہوں, لیکن پھر پوچھا کہ اس طرح کا جواب کسی اور نے بھی دیا ہے تو کہاں دو آدمی اور ہیں, تو مان ابن ادی اور حضرت مرارہ ابن ربی, تو کہا اور وہ بدری صحابی تھے, تو کہا ٹھیک ہے پھر میں اب نہیں جاتا واپس. اور اس طرح یہ ان کا معاملہ ٹلتا رہا, 50 دن اسی طرح گزرے اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی توبہ قبول ہوئی. رات کے وقت جت اس رات نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی باری حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہاں تھی ام المومنین, رات کے وقت وہی آئی صبح فجر سے پہلے, آدھی رات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتلا لیا کہ ان لوگوں کی معافی آ گئی ہے. تو حضرت کعب بن مالک فرماتے ہیں کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میرے لیے جو ہے ہمدردی تھی, تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے انہوں نے عرض کیا کہ اطلاع کرا دوں ان کی توبہ قبول ہو گئی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ابھی اطلاع کراؤ گے تو لوگ پھر مبارکبادیاں دینے لے آئیں گے, اس کو سونے نہیں دے گا, ابھی صبح کا انتظار کرو. اس سے معلوم ہوا کہ کوئی ایسی خبر ہو کہ جس خبر کی وجہ سے معمول کے آرام میں خلل پڑ سکتا ہو, اور وہ خبر ایسی نہیں ہے کہ ایمرجنسی طور پر دینا ضروری ہو, اس کی تاخیر میں کوئی نقصان نہیں ہے, تو اس صورت میں اس کو مؤخر کیا جائے گا اور معمول کے اندر کوئی فرق آنے نہ دیا جائے گا. بہرحال صبح کی فجر کی نماز کے بعد سلام پھیر کر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کو اطلاع دی, اور اطلاع ملتے ہی لوگ ان کو مبارکباد دینے کے لیے دوڑ پڑے, کوئی گھوڑے پر سوار ہو کر, کوئی پیدل دوڑتے ہوئے, ایک صاحب پہاڑی پر چڑھ گئے وہیں سے آواز لگا دی, ان کی آواز ان کو پہلے پہنچ گئی. تو بہرحال یہ اب ان کو جب اطلاع ملی کہ ہماری یہ توبہ قبول ہو گئی ہے تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. یہاں اسی کو کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد کعب ابن مالک کو سنا کہ وہ جس وقت غزوہ تبوک سے پیچھے رہے, شریک نہیں ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, اس کا واقعہ بیان کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی. وآذن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتوبۃ اللہ علینا حین صلی صلاۃ الفجر, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے ہماری توبہ قبول کرنے کی اطلاع حضرات صحابہ کو دی جب آپ فجر کی نماز پڑھ کر فارغ ہوئے. فتلقانی الناس فوجن فوجن یحنیونی بالتوبۃ, لوگ جو ہے جماعت در جماعت, گروہ در گروہ آ کر مجھ سے ملنے لگے اور مجھے مبارکباد دینے لگے میری توبہ کے قبول ہونے پر. یہ بڑی نعمت تھی اللہ تعالیٰ کی. یقولون لتہنے کا توبۃ اللہ علیہ, لوگ آ کر مجھ سے کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کا تمہاری توبہ کو قبول کرنا مبارک ہے. حتیٰ دخلت المسجد, کہتے ہیں میں خود مسجد نبوی میں حاضر ہوا, فیدہ بے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حول الناس, دیکھتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ حضرات صحابہ گھیرے ہوئے ہیں. فقام علیہ طلحہ ابن عبید اللہ یحرب, حضرت طلحہ ابن عبید اللہ بشر مبشرہ میں سے ہیں, مہاجرین میں سے ہیں, کہا مجھے دیکھ کر اٹھے اور تیزی سے دوڑ کر میری طرف آئے. حتیٰ صافہ ہنی وہنہ ہنی
اور آ کر انہوں نے مجھ سے مصافحہ کیا اور مبارک باد. یہ اٹھا ان کا کھڑا ہوا. اب یہاں تو وہی جو سات صورتیں بتلائی تھی, ان میں کسی کی نعمت ملنے پر اس کو مبارک بادی کے لیے کھڑا ہونا, یہ تو بالاتفاق جائز ہے اور مستحب قرار دیا گیا ہے. بہرحال انہوں نے مجھ سے مصافحہ کیا اور مجھے مبارکباد دی. واللہ ما قام الی رجل من المہاجرین غیرہ لا انساہ لطلحۃ. وہاں جو حضرات مہاجرین موجود تھے ان میں سے اس طرح آگے بڑھ کر کسی اور نے مبارکباد نہیں دی جیسے حضرت طلحہ نے دی, تو کہا ان کے اس احسان کو میں کبھی بھولوں گا, یعنی کبھی کسی نعمت کے موقع پر کسی کی طرف سے کوئی خاص سلوک ہو نا تو آدمی پر بڑا اثر کرتا ہے. کسی نے مصیبت کیوں, بھائی کسی پر مصیبت آئی سب ملنے والے تھے لیکن دو ہی نے آ کر ذرا خیر خبر پوچھی, دوسروں نے خبر ہی نہیں لی. تو اس موقع پر جو لوگ آ کر پوچھتے ہیں نا اس کا زندگی بھر وہ آدمی احسان سمجھتا ہے, وہ چیز اس کے دل میں جم جاتی ہے. تو یہاں بھی گویا حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مبارکبادی کرنے میں جو دینے میں جو پیش قدمی کی کھڑے ہو کر, اس کے متعلق فرماتے ہیں کہ ان کے اس احسان کو میں کبھی بھولوں گا. اگر مسجد وغیرہ میں آنے والے اور رومال وغیرہ پڑا ہوا ہو تو ہٹا کر بیٹھ سکتے ہیں یا نماز پڑھ سکتے ہیں؟ ایک تو یہ ہے کہ کوئی آدمی پہلے سے آیا ہوا تھا اور وہاں نماز پڑھ رہا تھا, بیٹھا تھا نماز کے انتظار میں, اور اسی بیٹھنے کے دوران اس کو پیشاب کا تقاضا ہوا یا وضو ٹوٹ گیا, وضو کرنے کے لیے وہ گیا ہے رومال لگا, اس کو تو ہٹا کر بیٹھنے کی اجازت نہیں. اور ایک یہ کہ کوئی آیا ہی نہیں ہے, ایسے ہی خالی رومال رکھ کر کے گیا ہے جگہ روکنے کے واسطے, تو اس کا کوئی حق نہیں ہے, اس کو ہٹا دیا. مجلس کے اندر بھی یہی ہوتا ہے. اگر کوئی مغرب کے بعد مثال کے طور پر فجر کی نماز قضا کرے اور ساتھ ساتھ اوابین کی بھی نیت کر لے تو کیا اسے اوابین کا ثواب ملے گا؟ نہیں, اوابین کی نیت فرض کے ساتھ نہیں کی جا سکتی. اشراق کی کتنی رکعت ہوتی ہیں؟ اشراق کی کم سے کم دو رکعت, اور زیادہ آدمی جو ہے وہ بعض 12 تک بتلاتے ہیں اگر اس کو اشراق کو اسی زہا کی قسم میں شمار کریں. آج کل پینٹ شرٹ لوگ اس طرح پہنتے ہیں جس سے سطر کا حصہ کھل جاتا ہے, اعضا کی ساخت معلوم ہوتی ہے, اس کے بارے میں تفصیل بتائیں. سطر کھل جاتا ہے تو جو عضو کھلا ہے وہ اگر کھلنے والا حصہ ایک چوتھائی کے برابر ہے اور ایک تسبیح پڑھیں ایک رکن ادا کریں اتنی دیر کھلا ہے, تو اس صورت میں نماز اس سے فاسد ہو جائے. اور ساخت جو ہے ساخت معلوم ہونے سے نماز تو نہیں فاسد ہوگی لیکن یہ کراہت ہے. کوئی نابالغ نماز حج روزہ وغیرہ عبادت کرے گا اس کا ثواب صرف اس کے ماں باپ کو ملے گا کیا؟ اس کا تھوڑا بھی ثواب کیا اس کو تھوڑا بھی ثواب اس کو بھی ثواب ملے گا, ماں باپ کو بھی ملے گا. پر بدانے الگ الگ پلیٹ آپاں آوے تھے نے وچے چاول وغیرہ آکھاں بدا پوتانے جوئی تولے تھے سوہاں ترتیب جائز, اس کے جواب میں تو کوئی کلام نہیں ہے, سوہاں سنت میں خلاف ہے. ہاں بہتر یہ ہے کہ سب ایک ہی اس میں سب مل کر کے ہوں, باقی اس کے جواز میں کوئی کلام نہیں ہے. چاہ تو مانس گاڑی چلاونا نے سلام کری شکے تھے, وہ تو افضل طریقہ بتایا کہ سوار پیدل کو کرے, باقی اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پیدل کر ہی نہیں سکتا سوار کو. ایک بزرگ امت نی مغفرت نی دعا کرے تھے تو نانا موٹا بدار گناہ معاف تھی جائے تھے, یہ تو اللہ تعالیٰ جی اس پر ہے, کیا کہیں گے, اللہ جس طرح چاہیں فیصلہ فرمائیں. آج کل نوجوانوں ٹونکی جرسی اتھوا شرٹ پہ رہتے تھے نا کہنے وہ نماز نہیں سجدہ جائے پاچم نہ شرین و بگ, ویسے بھی اس طرح کا پینٹ پہننا جائز نہیں ہے. یہ تو آج کل وہ جو لواطت والی قوم ہے نا
جو یہ نیا ایک مردوں کا مردوں سے اپنی ضرورتیں پوری، انہوں نے یہ سلسلہ جاری کیا ہے اس طرح کا، یہ تو ویسے بھی ممنوع ہے، حرام کے قریب مکروہ ہے اس طرح کا لباس پہننا، اور سطر کے متعلق بتلا دیا کہ اگر ایک چوتھائی کے برابر ہے اس صورت میں نماز صحیح نہیں ہوگی، بجاونی نظر پڑے چھے تو دوسروں کی نظر پڑ جاوے تو ان کی نماز تو فاسد نہیں ہوگی، لیکن کسی کے سطر کو دیکھنا چاہے وہ نماز میں ہو یا نماز سے خارج ہو، دونوں حالتوں میں ممنوع ہے، اس سے اپنے آپ کو بچایا جائے. اللہ یہاں موجود تیرے تمام بندوں کی جائز اور نیک مرادیں